جانا صاحب، अब आप पूरी सिचुएशन को कैसे देखते हैं? एक बात तो ये कि 7 लाख के करीब इनकी फ़ौज वहाँ पर है, सेना, उसका काम क्या है? क्या इनका जो इंटेलिजेंस फेलियर है ये वो नहीं है? दूसरी बात है कि कोई मामला होता है तो बग़ैर तहकीकात के पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की बुछाड़ शुरू कर दी जाती है। अच्छा, ये एक सवाल नहीं है बेसिकली कि बुछाड़ शुरू की, वो तो होता है, ये तो एक बेसिक क्वेश्चन है कि तो होता है, लेकिन उसका इंटरनेशनली आलमी जो एक अगर हम आलमी लेवल पे देखें, सिफारती सतह पे देखें, तो इनके मुल्क की जगह साई नहीं है इसमें कि बाकी ममालिक इस चीज़ को इंटरनेशनली कैसे देखते हैं कि बगैर किसी तहकीक के पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाए जाते हैं, तो इट मीन्स के मन खड़ा तो होते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट और माय रिस्पेक्ट, और बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल साहब का। वो उन्होंने हमेशा बड़ी कदर की है और उनकी और उनके ख़ानदान की जो पाकिस्तान के लिए खिदमत है, हम उसके भी मोतरफ़ हैं। ये देखिए, सब पाकिस्तान का है जी, कोई मिलिट्री फील्ड में है, कोई सहाफ़त में है, आप लोग हम सब जंग लड़ रहे हैं। बेसिकली पाकिस्तान हमें पहचान दी हुई है जी। ये मैं अपने पहले प्रोग्राम के शुरू में इसलिए बात कर रहा हूँ कि हर पाकिस्तानी को ये समझना होगा कि पाकिस्तान के बगैर हम लोग कुछ भी नहीं है, चाहे हम जितने बड़े ओहदों पर पहुंच जाएं। तो आवर स्टोरी इज़ नॉट अ स्टोरी विदाउट पाकिस्तान। सो एवरी इंडिविजुअल हैज़ अ स्टोरी। जो बेसिकली फाउंडेशन उसको दे रहा है तो वो पाकिस्तान दे रहा है। अगर आपकी माँ ने आपको फिजिकली पैदा किया है, बट ये वो माँ है जिसने आपको पहचान दी, और माँ के लिए तो एक छोड़ के यानी हम सबकी पहचान पाकिस्तान है ना जी, उसके अलावा क्या है? वरना हो सकता है हम पाकिस्तान में ना होते तो मैं पता नहीं किधर क्या कर रहा होता और आप क्या कर रहे थे। बट एनीवेज, कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, देखिए जी, पॉलिटिकल जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं किसी भी स्टेट के, उनको परसू करने के लिए बहुत से एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर लगाए जाते हैं। उनसे आप अपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स अचीव करते हैं। अच्छा, पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स में से आप कार्व आउट करते हैं कि आपके मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। ठीक है। अब मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स जो है वो बेसिकली एक इंस्ट्रूमेंट है टू अचीव मिलिट्री एप्लीकेशन, जो है टू अचीव योर पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव। ये तो एक सीधी सी जो मिलिट्री की। ठीक है। अब भारत ऐसा मुल्क है कि जिसने जो अपना मिलिट्री का जो ऑब्जेक्टिव है ना, उसको लीड इंस्ट्रूमेंट बना दिया। ना उसका कोई और फॉरेन पॉलिसी, ना उसकी इकोनॉमिक पॉलिसी, ना उसकी कोई सोशल पॉलिसी, ना उसका ह्यूमैनिटेरियन रिस्पांस, या कोई सोशल फील्ड में इतना बड़ा उसने कर दिया। वो उनके पास मैं ये नहीं कहता कि उनके पास ताकत नहीं है, वो इकोनॉमी उनकी बड़ी है, उनके पास और भी बड़ी चीजें हैं, मैन पावर है, उनके पास डायस्पोरा बहुत बड़ा है, बहुत अच्छे है। बट यूज क्या कर रहे हैं? मिलिट्री। और मिलिट्री के बीच में अब क्या किया? क्योंकि कन्वेंशनल मिलिट्री में वो पाकिस्तान जैसे मुल्क को तो सबड्यू कर नहीं सके। पाकिस्तान एक गैरतमंद आजाद मुल्क है जो पिछले ये भारत की आवाम से मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि भाई, जो 80 साल से आप नहीं अचीव कर सके, आपके बड़े लीडर्स ने कहा था कि ये 6 से 8 महीने बाद ये मुल्क खत्म हो जाएगा जब पाकिस्तान बना है। तो 6 से 8 महीने की कहानी अब 6 से 8 डिकेड्स में बदल गई है, और इंशाल्लाह 6 से 8 हजार डिकेड में बदल जाएगी। क्योंकि इस मुमलकत खुदादात की आइडियोलॉजी के ऊपर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के ऊपर इसका जन्म हुआ है। तो तुम लोग समझते हो कि ये छोटा सा भी जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन कह लें, या जो आपने प्रॉक्सी का की। अच्छा, अब उस मिलिट्री एप्लीकेशन के बीच में भी डॉक्टर साहिबा, जो लीड इंस्ट्रूमेंट आगे काम कर रहा है वो कर रही है प्रॉक्सीज, स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म। ये अब उसके भी आगे उसको यूज करे। क्यों? कि प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी, कि हम डिनाई कर देंगे कि ये हमने किया। चाहे वो गुरवंत सिंह का प्लानिंग फॉर मर्डर हो अमेरिका में, चाहे वो निजर सिंह की मर्डर हो कनाडा के बीच में, या तहरीक तालिबान पाकिस्तान और फितना अल खवारिज, BLA, BRF, इनको एज अ क्लाइंट यूज करके पाकिस्तान के खिलाफ प्रॉक्सीज करनी हो। तो ये उनका पॉलिटिकल परसूट करने के लिए एक उन्होंने अपना पॉलिसी मैटर बना लिया है। अब उन्होंने इस दफा फिर इसकी एप्लीकेशन करना चाह रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर, कि पाकिस्तान को स्क्वीज किया जाए, ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर सिचुएशन की जाए, वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर सिचुएशन की जाए, और इंटरनली लोगों को पाकिस्तान में भेज के उनको। आज आपको मालूम होना चाहिए, आपको खबर भी आपको मैं दे देता हूं कि आज पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी तश्कील को, जो तहरीक तालिबान फितना अल खवारिज की तश्कील पाकिस्तान में एंटर हो रही थी, उनको रात को एंगेज किया। 54 आउट ऑफ देम आर किल्ड। 54 ह्यूज नंबर था जी, ह्यूज। तो ये किसके बंदे थे? तो भारत को पहले तो इस चीज की मुबारकबाद कि आपके 54 क्लाउन्स जो हैं वो मारे गए, उनको तो टीवी नहीं नसीब हुई। और इंशाल्लाह देखिए, मैं ज्यादा वॉर की बातें, मैं इस भारत के अंदर भी डॉक्टर साहब देखें, पुरअमन लोग मौजूद हैं, अच्छे लोग मौजूद हैं जो थोड़ी बहुत समझ बूझ रखते हैं। देखिए, इंसान तो है ना जी, अब सब तो इंसानियत, तो वहां भी इंसान बसते हैं। आई एम श्योर कि उनमें से जो ऐसे होंगे वो बीजेपी के वोटर नहीं होंगे। अब वो बीजेपी के वोटर हैं या नहीं है, इस मीडिया के जरिए। सर, बीजेपी का वोटर कोई हो सकता है इस सब चीजों के बाद? देखिए, गुजरात का कसाब और वहां से होता हुआ अब यहाँ तक ही आ गया नरेंद्र मोदी।
انہوں نے 400 کا دیکھیں میں اپنی طرف سے نہیں کہتا آپ ایک پریکٹیکلی چیز دیکھیں انہوں نے کہا تھا کہ ہم 400 کراس کریں گے اس بار 400 پار سم تھنگ لائک دیٹ تو انہیں کولیشن گورنمنٹ بنانا پڑی یہ جو یہ سیکریٹریٹ ڈیووشن ہے نا ان کی دیکھی جائے تو بی جے پی لوگ اب ٹرسٹ نہیں کرتے اس حد تک ڈاکٹر صاحبہ بی جے پی کی جو پالیٹکس ہے نا وہ کس پہ بیس ہے ہیٹ پہ اینٹی مسلمز اینٹی کرسچینز اینٹی دلتس اینٹی لو کاسٹ ہیٹ کے اوپر نفرت کے اوپر اینٹی مائنورٹی کہہ لیں یہ اینٹی مائنورٹیز کہہ لیں اور مسلم تو اور مسلم بھی کون سے انڈیا کے مسلم سب سے زیادہ ان کے ٹارگٹ ہے کشمیر کے مسلمان ٹارگٹ ہے بنگلہ دیش پاکستان کے لیکن جن مسلمانوں سے پیسے شیسے چاہیے ان کے لیے پھر ریڈ کارپٹ بھی یہ بچھاتے ہیں تو کہنے کا مقصد یہ کہ ہیٹ پہ ہے یہ دے آر گوئنگ ڈاؤن اور اچھے لوگ مجھے انڈیا کے لوگوں کے ساتھ مجھے بہت میری ان کے ساتھ میری ہے کہ میں وہ ان کے لیے افسوس کر سکتا ہوں کہ ان کے اوپر ایک جنونی خونی لیڈرشپ مسلط کر رہی ہے جنہوں نے یہ جو ڈرامہ ابھی 3000 والا کہہ رہے ہیں نا جی عبداللہ گل صاحب اس ڈرامے کی جو رائٹنگ اور سکرپٹ ہے نا یہ انہوں نے بھارتیوں نے اپنے ہی لوگوں کے خون کی سیاہی سے لکھا ہے تو بڑی بدنصیبی ان لوگوں کی اور ان کے میڈیا نے وار مانگنگ کر کر کے ہر بندے کو وہاں پہ ذہنی مریض بنا دیا ہے کہ اور اگر ایک ٹیررزم کے ساتھ اگر انڈیا ٹوٹ رہا ہے اور اتنا زیادہ تھوڑے سے ٹیررسٹ تو پھر پاکستان کو چاہیے کہ میرے خیال میں تھوڑے سے اور ٹیررسٹ پروڈیوس کر دیں انسٹیڈ آف ہیونگ دس ملٹری ٹھیک ہے جی سندھ تاس معاہدہ پاکستان کا پانی روکنا سر مطلب کتنی انسانیت سے گری ہوئی حرکت ہے اور یہ بھارت ہی سوچ سکتے ہیں ٹرائیکا کی جو بات ہو رہی ہے یہی لوگ سوچ سکتے ہیں اچھا پریکٹیکلی کیا یہ پانی روک سکتے ہیں پریکٹیکلی تو اٹ از ناٹ پاسبل آپ پریکٹیکل بات کر رہی ہیں ان کو ان کی سوچ ہے کہ اگر پاکستان اس کے اوپر کمپرومائز کرے گا دیکھیں اس وقت دنیا میں 2 بگ اپلیکیشنز ہو رہی ہیں ڈاکٹر صاحبہ جو اس دنیا کا جو رولڈ بیسڈ آرڈر ہے نا اس کی سب سے بڑی دشمن ہے پاکستان تو چلے ڈائریکٹ وکٹم ہے انڈین پالیسیز ایک ہے لیکوڈ پارٹی کی گورنمنٹ ان اسرائیل وچ از ویجنگ اے جینوسائیڈل وار اس کو وار نہیں کہوں گا جینوسائیڈ جو کر رہی ہے اور ایک ہے بھارتیہ جنتا پارٹی کی ہندوتوا سوچ والی اپلیکیشن جو کشمیریوں کے اوپر جو پاکستان کے اوپر ایک انسانیت کی تذلیل والے جو کاروائیاں ہیں وہ کر رہی ہے تھرو پراکسیز اینڈ آل اور انسانیت کی تذلیل والی چیزیں ود ان انڈیا وقف بل اسٹیٹ لیس کرنے کے لیے آپ نے کر دیا سٹیزن امینڈمنٹ بل 370 آپ اٹانومی چھین رہے ہیں لوگوں کی آزادی چھین رہے ہیں ابھی ہلالی صاحب بات کر رہے تھے بات ہو رہی تھی میڈیا کی اور لوگوں کی اور یہ جیسے برکت دت کا ذکر ہوا اسی طرح کلدیپ نیر یہاں پہ یہ اس طرح کے صحافی ہوا کرتے تھے وہ لوگ اور اب میڈیا دیکھ لیں جو ان پر تنقید کرتے تھے ان کے ناقدین تھے نا دیکھیں ان کا کام ہی ہوتا ہے نا اسٹیٹ کو تو یہ 2 اپلیکیشن اس وقت دنیا کے لیے بہت بڑی چیلنج ہے یہ میں ویسٹ کے لیے بھی کہہ رہا ہوں یونائٹڈ اسٹیٹس کے لیے بھی کہہ رہا ہوں چائنا کے لیے خاص طور پہ کہہ رہا ہوں کہ یہ تہ بالا کرنے پہ لگے ہوئے ہیں رولڈ بیسڈ آرڈر کو وہاں پہ وہ کہتے ہیں جی ہم یونائٹڈ نیشن کو نہیں مانتے وہ کسی انٹرنیشنل معاہدوں کو یہاں پہ نہیں مانتے وہ کہتے ہیں جی ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کو نہیں مانتے یہ بھی کل کوئی وہاں سے فیصلے آ جائیں گے تو ان کو نہیں مانتے یہ اپنی پاور سے کسی کی شے پہ یہ انسانیت کی بالکل سوچ نہیں ہے اس کے پیچھے تو یہ پوری دنیا کا جو سسٹم ہے نا جی سسٹم آف فنکشننگ اس کو انہوں نے چیلنج کر دیا یعنی کسی کو نہیں مانتے اپنے علاوہ تو دیکھیں نا وہ چیلنج بٹ وہاں پہ دیکھیں یہ فلسطین نہیں ہے یہ پاکستان ہے یہ حماس کے لوگ نہیں لڑ رہے یہاں پہ یا یہاں پہ یہ وہ بچے جو ہیں گلیوں میں پتھر لے کے ان کی طرف نہیں پھر رہے تو دس از اے نیوکلیئر کنٹری میں اس کو بار بار بوسٹ نہیں کرنا چاہتا میں وار کے گھنٹیاں بار بار نہیں بجانا چاہتا دیکھیں نا فضا ہم مسلمان ہیں جی آخرت پہ ہمارا یقین ہے ہمارا موت پہ یقین ہے یہ مسلمان تو موت سے پیار کرتا ہے موت کی پروٹیکشن کرتا ہے مجھے تو مرنے کے لیے تو میں اپنی زندگی گزار رہا ہوں کہ موت کے بعد اصل مائی ورلڈ از سم ویئر ایلس میری جو سولجرنگ ہے یہ میں سولجرز کی بات اور یہ ہر پاکستانی کا یہی اسپرٹ ہے میری جو سولجرنگ ہے وہ میں سولجرنگ کوئی کون اپنی جان کا سودا کرتا ہے جی وہ ہم تو اس لیے کر رہے ہیں کہ جی ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں جہاد کا حکم ہے تو اس کی اپلیکیشن ہوگی اٹ از اے ویری ویری سیریس آپ نے کبھی ان کے انٹرویو سنے یہ تمام پینلسٹ سن رہے ہوں گے ہلالی صاحب بھی عبداللہ بھائی بھی کہ یہ بات مانتے ہیں کیٹیگوریکلی یہ بات مانتے ہیں میں پتہ نہیں کس کو سن رہی تھی کہ مسلمان نہیں ڈرتا بھائی موت سے نہیں ڈرتا اللہ کا بڑا شکر ہے یہ اکثر آن ریکارڈ باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی اس ریلیجن کے لوگ نہیں ڈرتے شہادت کے لیے تیار ہوتے ہیں ہر وقت بھائی آپ کو یاد آ گیا ہوگا جی میں اس کو نا ایک ایموشنل تقریر کے طور پہ نہیں پیش کر رہا میں آپ کو پریکٹیکلی بتاتا ہوں پاکستان نے 80,000 سے زیادہ جانیں دی ہیں 27,000 سے زیادہ ہماری شہادتیں ہیں کسی گھر میں چلے جائیں کوئی آپ کو ایسی ماں نہیں ملے گی جو یہ نہ کہے کہ جی میرا اگلا بیٹا بھی میں
فوج کو دینے کے لیے اور تیار ہوں۔ ہندوستان جان صاحب آپ کا لاسٹ کامنٹ. جی دیکھیے میں بحیثیت پاکستانی یہ کہوں گا کہ وی آر اے نیشن آف پیس. جیسے لالی صاحب نے کہا ہمارے ویپنز، ہماری ملٹری، ہمارا جو بھی پاور سٹرکچر ہے یہ دس از فار دا پیس. یہ امن کی فوج ہے، امن کا ہتھیار ہے. اس علاقے کا جو امن ہے، چاہے وہ ہندوستان میں رہنے والے ہو یا پاکستان، پورے خطے کے امن کے وی آر ریسپانسبل. لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ پاکستان کو کوئرژن سے، پاکستان کو دبا کے، پاکستان حالات کریٹ کر کے، تو پاکستان ماضی میں بھی ان چیزوں سے نبرد آزما ہوتا رہا ہے اور فیوچر میں بھی ہوتا رہے گا. پاکستان از ریڈی. دیکھیں پانی ہے، کشمیر ہے اور سوورینٹی ہے، ہماری سرحدیں ہیں. یہ دس از دی نیشنل وائٹل انٹرسٹ آف پاکستان، اور اس کی تحفظ کے لیے آل ایلیمنٹس آف نیشنل پاور ایٹ دا ڈسپوزل آف دا اسٹیٹ ول بی یوزڈ. ورنہ پاکستانی قوم جو ہے وہ کمیٹی آف نیشن میں کبھی زندہ صحیح طریقے سے نہیں رہ سکے گی. اور بھارت کو میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ کوئڈ پرو کو ایک ہوتا ہے جی جو رسپانس جاتا ہے، جیسے ابھی عبداللہ گل صاحب کہہ رہے تھے، تو اس دفعہ کوئڈ پرو کو پلس جائے گا. یہ میں آپ کو بڑا کلیئر